لیا ہے۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ آگ لگنے سے گودام میں موجود تمام سامان جل کر خاکستر ہو گیا ہے۔ اپ ڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن بلوچ پاڑا سے، جہاں پر رات گئے کپڑے کے گودام میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیوں کو روانہ کیا گیا، جنہوں نے موقع پر پہنچ کر 1 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا۔ فائر بریگیڈ حکام کا کہنا ہے کہ لگنے والی آگ پر فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیوں اور اسناکل کی مدد سے قابو پایا گیا ہے۔ آگ لگنے سے گودام میں موجود تمام سامان جل کر خاکستر ہو گیا ہے، البتہ کسی قسم کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔